لباس ہے پھٹا ہوا غبار سے اٹا ہوا، تمام جسم نازنی چھدا ہوا کٹا ہوا، یہ کون ذی وقار ہے بلا کا شہ سوار ہے، یہ کون ذی وقار ہے بلا کا شہ سوار ہے، کہ ہے ہزار قاتلوں کے سامنے بھی ڈٹا ہوا، یہ بل یقی حسین ہے، حسین ہے حسین ہے، یہ نبی کا نور عین ہے، حسین ہے حسین ہے۔ اور جب جانے لگے تو حضرت سغرا روکنے لگی تو حضرت امام حسین نے فرمایا، سغرا سے کہا شاہ نے مت روک مجھے بیٹی، دین آنے کا لٹتا ہے جان دے کے بچانے دو۔ اور جس وقت یہ شہادت نصیب ہوئی حضرت قاسم کو نا، تو اس وقت حضرت فرمانے لگے بن جانا تمہیں دلہن، رک جاؤ ذرا ہورو، قاسم کو شہادت کے سہرے تو سجانے دو۔ اور جس وقت وہ کرب و بلا کا مارکا شروع ہوا تو حضرت امام حسین نے ایک پیغام دیا، شبیر ہوں زہرا کا دودھ پیا ہے میں نے، اس دودھ کی کربل میں لاج نبھانے دو۔ اور پھر حضرت فرمانے لگے، جس وقت آپ کو سعد بن ابی وقاص صحابی ہیں، عشرہ مبشرہ میں شامل ہیں، ان کا بچہ عمر بن سعد امام حسین کے ساتھ بچپن میں کھیلتا رہا، بچپنا کھٹے گزرا۔ اس کے بعد میرے آقا صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم نے اس کو بھی کافی اس سے بھی محبت کرتے تھے حسین کی وجہ سے۔ جب کرب و بلا کے مقام پر جب یہ صحابہ سے دوڑ گیا، نکل گیا، یزید کے پنجے میں آ گیا، اور اس وقت سعد بن ابی وقاص بھی فوت ہو چکے ہیں۔ اب یہ عمر بن سعد جو تھا، اب یہ یزید نے اس کو کہا میں رائے کی حکومت تجھے گورنر بناؤں گا، رائے ایک علاقہ ہے۔ یہ دنیا کے لالچ میں آ کے حضرت امام حسین کا ساتھی ہے، امام حسین کے مقابلے میں کھڑا ہوا۔ امام حسین نے فرمایا جانتے ہو میں کون ہوں؟ دنیا کے لالچوں میں آئے ہوئے، بچپن سے لے کر کہاں سے کہاں تک تجھے میرے صدقہ اور نانے کا صدقہ عزت نہیں ملی، تو رائے کی حکومت تو دور کی بات، تمہیں وہاں کے جو کا دانہ بھی نہیں ملنے والا۔ یہ حضرت امام حسین نے فرمایا۔ اب جب پہلا تیر چلایا، پہلا تیر یہ عمر بن سعد نے چلایا، لوگوں کو گواہ کیا، لوگوں گواہ ہو جاؤ، یزید کو بتانا میں تمہارے نمک خاروں میں سے ہوں۔ پہلا تیر اس لانتی نے چلایا، جب چلایا امام حسین کو تیر لگا تو امام حسین علی مقام نے فرمایا واہ دنیا کتنی کمینی ہے، لوگ سارے تعلق ہی بھول جاتے، بچپنے کی دوستی بھول جاتے ہیں، نبی کا نواسہ بھول جاتے ہیں، نبی کے فرمان بھول جاتے ہیں، لیکن پھر بھی لوگوں کو حیا نہ آئی، شرم نہ آیا۔ حضرت امام حسین علی مقام نے یہاں فرمایا، جب وہ تیر مارا ہے تو آپ فرمائیں پیاسا ہوں تو پھر کیا ہے، تازہ ہے لہو میرا، مارو 3 دن کا پیاسا ہوں نا، پیاسا ہوں تو پھر کیا ہے، تازہ ہے لہو میرا، ہر تیر کو آنے دو اور پیاس بجھانے دو، بجھائے پیاس۔ لیکن کیا ہے، اصغر اکبر اور یہ غازی دین پہ وارے ہنس ہنس کر، لگتا ہے دین نبی کی قیمت ہی کچھ ایسی تھی۔ جرمنی جانے کے لیے لوگ مرزائی لکھوا دیتے ہیں، اس دین کی خاطر امام حسین نے اپنے بچے دیے، علی اصغر، علی اکبر دیا۔ جب علی اکبر کو وہ کہا نا، اکبر کی شہادت پر زینب سے کہا شاہ نے، جب حضرت اکبر شہید ہوئے نا تو حضرت زینب سے حضرت امام علی مقام فرمانے لگے، اکبر کی شہادت پر زینب سے کہا شاہ نے، ارمانوں کا یہ لاشا ہے اب مجھ کو ہی اٹھانے دو، یہ میرے ارمان تھے کہ بڑا ہوگا اس کی شادی کروں گا، بڑا ہوگا اس کے بچے میں کھلاؤں گا۔ اور اتنے بڑے جوان تھے حضرت علی اکبر کہ جب امام حسین نے کرب و بلا کے مقام پر ان کو جہاں گدی سے پکڑ کے اٹھایا نا تو ٹانگیں زمین پر علی اکبر کی لگتی تھی اور سر پیچھے زمین پر لگتا تھا، اتنا بڑا کڑیل جوان تھا۔